افسوس کے ساتھ آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں کہ جمیل پورا کے علاقے میں بڑا ہوگا آپ نے نوجوانوں تم نے سنا ہوگا کہ جمیل پورا میں ایک ماں پولیس اسٹیشن کو جاتی ہے پڑھنے کے بعد یقین نہیں آیا مجھے پڑھنے کے بعد یقین نہیں آیا کہ ماں پولیس اسٹیشن جا کر کہتی ہے کہ جس بیٹے کو میں نے 9 مہینے اپنے پیٹ میں رکھا جس کو میں نے پیدا کیا اپنے سینے سے لگا کر دودھ پلایا اس کو پالا پوسا وہ بیٹا مجھے مارا وہ بیٹا مجھے مارا اور اس وہ ماں سبنے سے پولیس اسٹیشن کے سامنے مر گئی مسلمان اب کیا کریے کیا کریے قرآن اللہ فرما رہا ہے قرآن کی سالگرہ کا مہینہ یہ قرآن کے نزول کا مہینہ اور اللہ قرآن میں فرما رہا ہے کہ اپنے ماں باپ کو اس تک مت کہو اپنے ماں باپ کو اس تک مت کہو کیسا آدمی ہوگا جس نے اپنی ماں کو مارا کیسا ہوگا وہ شخص جو انسان کہلانے کے لائق نہیں ہے وہ لوگ جو بیٹی اور بیٹا جو اپنے ماں باپ کو مارتے ہیں ارے ان بولنے کا حکم نہیں ہے ظالموں تم سے بڑا کوئی ظالم نہیں ہو سکتا اگر تو اپنی ماں باپ کو مارتا ہے تو اس سے بڑا کوئی ظالم نہیں ہو سکتا ارے تم بھول گئے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ سب سے پہلے ماں کی دعا قبول ہوتی ہے باپ کی دعا سے پہلے کیوں کیونکہ ماں میں زیادہ ممتا ہوتی ہے شفقت ہوتی ہے محبت ہوتی ہے باپ سے زیادہ کیا تم بھول گئے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اگر تمہارے ماں باپ زندہ بھی نہیں ہے تو تم ان کے لیے دعا کرتے رہو اگر تم اپنے کاروبار میں دنیا میں برکت چاہتے ہو تو ان کے لیے دعا کرو زندہ ہے انتقال کر گئے یہ ظالم ہم لوگ مار رہے ہیں اپنے ماں باپ کو پیٹ رہے ہیں اپنے ماں باپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث شریف ہے کہ اگر تمہارے ماں باپ نہیں ہے تو تم ان کے وعدوں کو پورا کرو ان کے دوستوں سے دوستی رکھو ان کے لیے دعا کرتے رہو آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اور ہم کیا کر رہے ہیں اپنی ماں کو مار رہے ہیں ارے ظالم تو رمضان کے مہینے کا بھی خیال نہیں کیا محض اس لیے کہ ہم ماں نے انکار کیا کہ نہیں تیری شادی کے بارے میں بعد میں بات کریں گے تو بیٹا غرور میں آ کر کہا کہ نہیں ہم ماں میں اس سے ہی شادی کروں گا اور اس سے میں آ کر رمضان کو بھی ملوث نہیں کرتا اور ماں کو مارا تھپڑ دے کر ماں کو پیٹا اور اس سدمے سے ماں کی جان چلی گئی کیا جواب دیں گے کیا جواب دیں گے کس سے لڑیں گے ہم جا کر کس سے مقابلہ کریں گے کس سے مقابلہ کریں گے بڑی بڑی باتیں کرتے جاؤ وہ کہیں گے یہ کہیں گے اب اپنی اماں کا خیال کرو امام غزالی لکھتے ہیں آقا کے حدیث ہے کہ جو اپنے ماں باپ سے اچھا رہا اور میرا میری فرما مرداری نہیں کرتا تو میں اس کے کھاتے میں نیکیاں لکھتا ہوں تم اگر اپنے ماں باپ کی خدمت کرو گے تو اللہ کہہ رہا ہے کہ تم میری فرما مرداری نہیں بھی کر رہے تو میں تمہاری نیکیاں لکھ رہا ہوں اگر تم میری فرما مرداری کرنے کے باوجود اپنے ماں باپ کو ظلم کر رہے ہو تو میں گناہ لکھنے والا ہوں سوچو نوجوانوں سوچو سوچو یاد رکھو حدیث شریف میں آیا کہ ہر گناہ کا حساب جہنم میں ایک گناہ ایسا جو دنیا میں مل جائے گا جو ماں باپ کا گستاخ ہوتا ہے دنیا میں اس کی گناہ مل جاتا سزا مل جاتی ذلیل ہو جاتے ہیں ایسے لوگ میں تم کو بتا رہا ہوں کہ نوجوان یہاں پر ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعہ بیان کر رہا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی بی فاطمہ بنت اسد حضرت علی کی والدہ کا مثال ہوتا ہے
کر لو. یہ فاطمہ بنت اسد کے بارے میں عبداللہ ابن عمر فاروق اعظم کے صاحبزادے کے پاس کسی نے جا کر پوچھا کہ میں نے ابھی اپنی ماں کو خنجر پر بٹھا کر کعبۃ اللہ کے ساتھ تواف کیے, کیا میں نے اپنی ماں کا حق ادا کیا؟ تو عبداللہ ابن عمر نے کہا, اے نادان, جب تیری ماں تجھ کو پیدا کر رہی تھی نا, تو اس کی اتنی تکلیف کو پیدا نہیں کرا. نہ ہم مارتے ہیں اپنی اماں کو, جب تم اپنی اماں کو مارو گے تو دنیا تم کو مارے گی, یاد رکھو. جب تم اپنی ماں کی قدر نہیں کرو گے تو دنیا تم کو در در کی بھیک مانگنے پر مجبور کر دے گی. ماں کی اہمیت جاننا ہے تو دیکھو, ماں کی اہمیت جاننا ہے تو نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ محبوب الہی, محبوب الہی جب ہر مہینے کا چاند دیکھتے تو فوراً اپنی اماں کے پاس جاتے, جا کر کیا کرتے محبوب الہی؟ نظام الدین اولیاء کیا کرتے؟ اماں چاند دیکھا ہو تیرے اس پیروں پہ سر رکھنے آؤں. محبوب الہی جا کر اپنی ماں کے رگوں میں سر کو رکھ دیتے, زندگی بھر ایسا ہی کرتے. اور ایک دن ایسا ہوا کہ اماں کے پاس گئے تو اس نیک بخت ماں نے کہا, نظام آئندہ میں نے تم یہ سر کس کے پاس رکھو گے؟ نظام الدین اولیاء سمجھ گئے, رونا شروع کر دیے. پھر جب ماں کا آخری وقت آیا تو اماں نے بلایا اور اپنا ہاتھ ہاتھ میں لے کر اللہ سے دعا کی, یا اللہ, یا رحمان, یا رحیم, میں میرے بیٹے نظام الدین کو تیرے حوالے کر رہی ہوں. یہ محبت کی محبوب الہی کو فاقہ ہوتا تھا نظام الدین اولیاء محبوب الہی کے گھر میں, تو اماں نظام الدین اولیاء سے کہتی, بیٹا آج ہم گھر میں اللہ کے مہمان. جب کھانا نہیں ہوتا تو اماں کہتی کہ بیٹا آج کھانے نہیں ہے, ہم اللہ کے مہمان ہیں. محبوب الہی بھوکے جاتے اپنے مدرسے کو, بھوکے جاتے اور گھر سے واپس آتے شکایت نہیں کرتے اور کہتے, اماں آج ہم اللہ کے مہمان ہیں. محبوب الہی فرماتے ہیں کہ میں جب کھانا ہمارے پاس آتا تو میں یہ سوچتا کہ کب وہ دن آئے گا کہ جب ہم اللہ کے مہمان ہوں, ہم کب اللہ کے مہمان ہوں گے. وقت کا بادشاہ محبوب الہی سے کہا کہ اگر آپ مجھ سے آ کر ملاقات نہیں کریں گے تو میں سب سزا دوں گا. محبوب الہی اپنی ماں کے قبر پر گئے اور رو کر کہا, مگان اگر آئندہ مہینے نہیں آیا تو سمجھ لینا کہ ظالم بادشاہ نے مجھے تکلیف دی ہے. معلوم ہوا کہ بادشاہ راستے میں گر کر ہلاک ہو گیا, وہ بادشاہ راستے میں گر کر ہلاک ہو گیا. ارے اپنے ماں باپ کی قدر کرو, اپنی ماں کی قدر کرو, اپنے والد کی قدر کرو. میں نے اپنے والد کو کھو کر آج بھی ان کی کمی محسوس کرتا ہوں. 2008 میں مرحوم غائب ہم سے جدا ہوئے, اسد اوسی اویسی بحیثیت ایک بیٹے کے اپنی باپ کی کمی کو محسوس کرتا ہے. کسی عالم دین نے کہا کہ میاں یہ تمہاری تکلیف نہیں ہے بلکہ امتحان کی ہے کہ ہم جب بوڑھے ہو کر قبر میں جائیں گے اس وقت بھی اپنے باپ کو یاد کریں گے. یہ ماں باپ کا معاملہ ہے نوجوانوں, جن کے ماں باپ زندہ ہے یہ سب سے بڑی دولت ہے. جو تمہارے ماں باپ ہے نا یہ سب سے بڑی دولت ہے. یہ دنیا کی دولت آئے گی جائے گی, یہ دولت ہے, اس کی حفاظت کرو, اپنے ماں باپ کی قدر کرو. نوجوانوں افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ میں کوئی گولکنڈا پولیس اسٹیشن میں کوئی یا پھر فصل آنسر نہیں معلوم کسی جگہ پر جا کر پولیس سے کہا کہ میں اپنی بیوی کو مار کے آیا ہوں. کیا ہے یہ, کیا ہے یہ؟ بیوی کو مار کر جان سے مار